बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 5वां रोज है। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान पर कातलाना हमले का मुकदमा ताहाल दर्ज नहीं हो सका। वो तमाम सवालात जो हमने आपके सामने रखे, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इस्तफसार करते हुए नजर आए हुकूमत वक्त, पंजाब हुकूमत और आईजी पंजाब से। आईजी पंजाब ने अदालत के सामने क्या इंकिशाफ किया और सबूतों को कौन मिटा रहा है, ये साजिश क्या है, इसे पर्दा उठाएंगे। और व्यूअर्स, आपको बताते चलें, आज जमान पार्क में वज़ीर आला पंजाब की 2 बार मुलाकात हुई और इसकी अंदरूनी कहानी क्या है, इसे भी प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे, क्योंकि तहफ्फुज़ात का इजहार किया गया है अपने इत्तेहादी से, इमरान खान की तरफ से, और किन अल्फाज में इन तहफ्फुज़ात का इजहार किया, ये भी आपको बताएंगे। और सबसे अहम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने एक खत लिखा है सदर आरिफ अलवी को, और कुछ रोज पहले डीजी आईएसपीआर और डीजी आईएसआई की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इसके हवाले से कुछ सवालात पूछे गए और अब हालात किस तरफ जा रहे हैं, इसके रुख का तयन भी आज के इस प्रोग्राम में हम करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं, आज 5वां रोज है और क्या एफआईआर दर्ज होगी? 3 नामों को शामिल किया जाएगा। आर्मी एक्ट क्या कहता है, पाकिस्तान का कानून क्या कहता है और माजी की रवायात क्या हैं, इस पर बहस हो रही है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद मुश्किल होगा एक हाजिर सर्विस आर्मी ऑफिसर का नाम इस एफआईआर में दर्ज करना, और यही ख्याल दूसरी तरफ से यानी वज़ीर आला पंजाब का भी है। और फिर सबसे अहम बात यह थी कि इतनी देर गुजर जाने के बावजूद एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की जा रही। आज तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने सलमान अकरम राजा से पूछा कि क्या इमरान खान पर हमले की एफआईआर दर्ज हो गई, क्योंकि इंतहाई अफसोसनाक वाकया है कि मुल्क का एक सियासतदान लॉन्ग मार्च कर रहा है, एहतजाज कर रहा है और उस पर कातलाना हमला हो जाता है और अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। सबसे अहम बात यह है कि इस अफसोसनाक वाकये का जिक्र चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की तरफ से खुद किया गया, किसी के कहने पर नहीं। उन्होंने खुद इजहार किया और अपने रिमार्क्स में ये बातें कही। सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि मुझे ज्यादा तो मालूम नहीं है, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक अभी तक एफआईआर का दराज नहीं हो सका। उमर अता बंदयाल साहब ने इस हवाले से क्या कहा कि इसका मतलब यह है कि पंजाब पुलिस की अभी तहकीकात शुरू ही नहीं हुई। यह बहुत ही अहम नुक्ता है जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से उठाया गया। हमारे, आपके और वो तमाम लोग जो इमरान खान को फॉलो करते हैं, जो उनकी बात को समझते हैं और सियासी तौर पर उनसे इत्तफाक करते हैं, उनके जज्बात एक तरफ, लेकिन जब तक मामले की सही समत में इंक्वायरी शुरू नहीं होगी, जो हमलावर थे, जो उनके हैंडलर्स थे, उनका तयन नहीं किया जा सकेगा, याद रखिएगा। अब यहां पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो नुक्ता उठाया गया कि अभी तक तहकीकात शुरू ही नहीं हुई, एक सवालिया निशान लगा दिया उन्होंने उन लोगों की तरफ, यानी पंजाब हुकूमत, पंजाब पुलिस और फिर वो लोग जो छुप छुप कर बयानात रिकॉर्ड करवा रहे हैं इस जुनूनी के, और फिर उसे रिलीज किया जा रहा है। अगर एफआईआर दर्ज ही नहीं हुई तो फिर ये बयान जो जारी करवाया गया, इसकी क्या हैसियत है, ये भी एक सवालिया निशान लगाया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, जब उन्होंने ये कहा कि अभी तक शवाहिद इकट्ठे नहीं हुए और सही तफ्तीश जो है उसका आगाज ही नहीं हो सका। अदालत ये भी कहती है और ये समझती है कि शवाहिद को मिटाने की एक भरपूर कोशिश की जा रही है। 5वां रोज है। जाए वकुआ पर क्या उसे कॉर्डन ऑफ मुसलसल किया रखा गया है, वहां पर किस अंदाज में फोरेंसिक टीम्स पहुंची हैं, जाए वकुआ से किस किस्म के शवाहिद इकट्ठे किए गए, गोलियों के खोल जिसका जिक्र इब्तदाई तौर पर किया जा रहा है वो कहां तक पहुंचा, और फिर जिन इमारतों का जिक्र किया जा रहा था क्या वहां पर आमदोरफ्त जारी है, जो शख्स हमलावर था वो जिस समत में भागा उस इलाके को क्या तहवील में लिया गया, फिर क्या जियो फोरेंसिक की गई, और फिर मोबाइल फोन्स। आज इतलात ये भी आ रही हैं कि एक हमसाए को जो इस हमलावर का था, कंप्यूटर हार्डवेयर का काम करता है, उसे गिरफ्तार किया गया, यानी शामिल तफ्तीश किया गया। लेकिन अभी तक AK-47 जिसका जिक्र बार बार किया जा रहा है, खान साहब की तरफ से यह बयान भी जारी किया गया कि हमलावर सामने खड़ा था और उसने फायरिंग की, और फिर दूसरा फायर जब किया गया वो समझता था कि शायद वो अपने मकसद में कामयाब हुआ और वो भागने में कामयाब हो गया। क्या इस समत में भी कोई इंक्वायरी की गई? ये तमाम सवालात
पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस ने यह कहकर एक चार्जशीट पंजाब हुकूमत और आईजी पंजाब के खिलाफ जो है वो खड़ी की है कि शवाहिद को मिटाने की कोशिश की जा रही है, यानी शवाहिद मिटा दिए गए तो फिर क्या होगा। चीफ जस्टिस ये भी कहते हैं कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के तहत खुद पुलिस एफआईआर दर्ज कर सकती थी, यानी आपको किसी का इंतजार नहीं था कि कोई मुद्दई आएगा, और इस बात का यह भी फैसला करना पंजाब हुकूमत या पुलिस की तरफ से बर वक्त बहुत ही जरूरी था कि वो 90 घंटे गुजरने के बाद खुद मुद्दई बनती और इस एफआईआर को दर्ज किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फिर वो ये भी कहते हैं कि आपको किसने मना किया था एफआईआर दर्ज करने से। तो इस पर जो इंकिशाफ किया गया और इस पर मुन्ना सलाई का जवाब भी आया कि मुझे पंजाब हुकूमत की तरफ से मना किया गया है कि आपने एफआईआर दर्ज नहीं करनी। व्यूअर्स, मैं आपको कई दिनों से बार बार ये बात कह रहा हूं, किरदार किसका क्या होगा और कौन क्या कर रहा है। मुन्ना सलाई साहब ने तो यहां तक कहा कि हमने नामालूम अफराद के खिलाफ कार्रवाई करने से इनकार किया है, ये उन्होंने ट्वीट की है। अच्छा, इस ट्वीट का भी मैं आपको जवाब देता हूं, क्योंकि जो अंदरूनी कहानी इमरान खान साहब के साथ जो मुलाकात में आई है वो क्या है, वो बहुत इंटरेस्टिंग है और आपको जवाब मिल जाएगा कि मुन्ना सलाई ने अगर ये बात दुरुस्त है कहा कि आपने नामालूम अफराद के खिलाफ जो मुकदमा है वो दर्ज नहीं करना, इसमें कितनी सदाकत है। चीफ जस्टिस ये भी कहते हैं कि आईजी पंजाब को मुखातिब करके कि 24 घंटों में आपने एफआईआर दर्ज करनी है और इसको आपने रिपोर्ट करना है। अगर 24 घंटों के अंदर एफआईआर दर्ज नहीं हुई तो हम फिर इसका खुद नोटिस लेंगे। ये बहुत ही अहम नुक्ता है, और अगर आईजी पंजाब अभी भी एफआईआर दर्ज नहीं करते तो फिर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान इसका खुद नोटिस लेगी और फिर इमरान खान साहब की तरफ से जितने लोगों को नामजद किया गया है उन तमाम लोगों को फिर इस एफआईआर में उनके नाम लिखे जाएंगे। माजी में ऐसा हुआ, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में केस गया मिसिंग पर्सन्स के हवाले से। जब एक नायब सूबेदार का नाम आता है तो उस पर सवाल ये उठाया गया कि क्या जिस तरह आम सिविलियंस लोग हैं उसी तरह क्या किसी पुलिस ऑफिसर का नाम किसी एफआईआर में शामिल किया जा सकता है। तो उस वक्त सलमान बट थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, अटॉर्नी जनरल, और उन्होंने कहा कि जनाब बिल्कुल किया जा सकता है। लेकिन अब हुकूमत और वफाक जो है इसके ऊपर सियासत कर रही है, उस पर मैं आगे चलकर आपके सामने कुछ निकात रखता हूं। लेकिन अदालत के अंदर ये बार कही गई कि अगर 24 घंटों के अंदर आपने एफआईआर का अंदराज नहीं किया तो फिर हम इस मामले का नोटिस लेंगे। और सबसे अहम बात यह थी, आपको मालूम होगा कि आईजी पंजाब की तरफ से एक इस्तीफा दिया गया कि मैं मजीद इस पोजीशन पर काम नहीं कर सकता। उसका भांडा जो है वो शाहीन ज़बाई साहब ने एक ट्वीट की और फिर वो स्क्रीनशॉट भी शेयर किया जिसमें इनको एक नौकरी जो है वो मिल गई है, यानी इन्होंने जाना ही जाना था। ये सिर्फ बहाने थे कि जनाब मेरे ऊपर प्रेशर बहुत है और मैं जा रहा हूं, लेकिन इनका टारगेट क्या है और किस किस्म की इन्हें नौकरी मिली, उसका भांडा जो है वो शाहीन ज़बाई साहब ने अपनी ट्वीट के जरिए जो है वो फोड़ दिया है। आपको ये बताते चलें, अब ये मुलाकात हुई है खान साहब की परवेज इलाही साहब से, और इस मुलाकात में खान साहब बहुत ज्यादा गुस्से में थे और उन्होंने कहा कि हुकूमत हमारी है, आप हमारे इत्तेहादी हैं, हम पर हमला हुआ, इसके बावजूद हम अपनी मर्जी के नाम जिन पर हमें शक है हम उनको शामिल नहीं कर सकते। अच्छा, इसके ऊपर जवाब क्या आया? इमरान खान ने जो एम्फसाइज किया है कि अब तो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की तरफ से भी हिदायत आ गई और अब आपको ये करना पड़ेगा, जिस पर उन्होंने ये कहा कि हिदायत एफआईआर की आई है लेकिन हसास अदारे के किसी अफसर का नाम शामिल करने की हिदायत नहीं है, तो लिहाजा इसके ऊपर हमें रिकंसिडर करना पड़ेगा। इसके ऊपर नागवारी और जो माहौल था वो नाखुशगवार हो गया, क्योंकि खान साहब समझते हैं कि हमारी वजह से परवेज इलाही साहब को ये हुकूमत मिली है और हम इतने बेबस हो गए इस हुकूमत के अंदर कि हम कोई मुकदमा और नामजद जो है किसी शख्स को नहीं कर सकते। अच्छा, व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि जो मुन्ना सलाई साहब हैं वहां पर बैठे हुए हैं और वो ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह के अलावा किसी तीसरी शख्सियत को नामजद करने की बजाय हम नामालूम अफराद लिख देते हैं। अब देखें, ट्वीट में वो ये कह रहे हैं कि मैंने नामालूम अफराद लिखने से मना किया, लेकिन जो अंदरूनी कहानी सामने आई इसमें ये कहा गया कि हम तीसरे शख्स की जगह नामालूम अफराद जो हैं वो लिख देते हैं और तहकीकात में कुछ शवाहिद मिले तो दोबारा हम उनका नाम जो है वो शामिल कर लेंगे, उन्हें नामजद कर दिया जाएगा। अच्छा, अब इसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि
اس پر پرویز الہی صاحب نے پہلی ملاقات میں وقت مانگا, چلے گئے, اور پھر خان صاحب کی نا اپنے قانونی جو جتنی بھی لیگل ٹیم تھی ان سے پھر مشورہ ہوا. تو انہیں یہ مشورہ دیا گیا کہ جو قانونی پروسیس ہے, کسی بھی پولیس جو رپورٹ ہے آپ کی ایف آئی آر, اس میں کسی بھی آرمی آفیسر کا نام شامل کرنے کا جو لیگل طریقہ ہے وہ بہت لمبا ہے, طویل ہے, تو شاید یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اور پھر ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہم ثابت نہ کر پائے تو پھر پورے کے پورے کیس پر اس کا اثر پڑ سکتا ہے. لیکن اس کے فوری بعد خان صاحب نے جو اپنا پیغام تھا وہ دے دیا کہ نامزد آپ نے کس کو کرنا ہے, کیا نام ہوں گے, اور پھر یہ میٹنگ جو ہے ویورز ختم ہو جاتی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ معاملہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ٹیم خان صاحب کی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے گی اور سپریم کورٹ پاکستان میں جا کر کہہ سکتی ہے کہ آپ کی ہدایت تھی, ایف آئی آر تو درج کر دی گئی لیکن جن ناموں کا ذکر ہم کر رہے ہیں انہیں نامزد نہیں کیا گیا, لہٰذا ہدایت جاری کی جائے. چونکہ یہی بات پرویز الہی صاحب نے بھی کہی کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا سپریم کورٹ پاکستان میں پیش ہوں, عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں اور وہاں سے ایک آرڈر لے آئیں, اور ہم اس آرڈر کی بنیاد پر جس کا نام آپ کہیں گے ہم اسے ایف آئی آر میں شامل کر دیں گے. تو اب یہ معاملہ سپریم کورٹ کی طرف ہمیں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ نامزد جتنے بھی نام اس میں کیے جائیں گے, لیکن ایک نام کو چھوڑ کر باقی نام جو ہیں وہ کر دیے جائیں گے. لیکن میری اطلاعات کے مطابق ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے کوشش یہ بھی کی گئی کہ جناب کسی طرح شہباز شریف کا نام جو ہے وہ آپ نہ ڈالیں. میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا, اور کوشش اس لیے کی جا رہی تھی کیونکہ اگر ایف آئی آر میں نام آ گیا اور ان کی حکومت چلی جاتی ہے تو پھر اس ایف آئی آر کو مزید استعمال بھی کیا جا سکتا ہے, انویسٹیگیشن تو ہوگی, اور پھر وزیر اعظم کے لیے شاید یہ مشکل ہو جائے. تو اگر ایک دفعہ نام آپ کا آ گیا نا تو اس نام کو نکلوانا اور پھر انویسٹیگیشن ہونا یہ شاید بہت ہی مشکل ہو جائے. اگر ایف آئی آر درج کرنے میں اتنی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے عمران خان کو, تو جسٹ امیجن کریں کہ جن لوگوں نے ایف آئی آر کی تفتیش اس کے بعد کرنی ہے, جس طرح ثبوتوں کو مٹایا جائے گا اور جو خدشات کا اظہار سپریم کورٹ پاکستان کی طرف سے کیا گیا, جسٹ امیجن کہ وہاں پر کتنی زیادہ دھاندلی کی جائے گی. یہ دھاندلی صرف الیکشن میں نہیں ہوتی بلکہ تفتیش کے اندر بھی دھاندلی ہوتی ہے, اور مجھے نظر یہی آ رہا ہے کہ تفتیش میرٹ پر نہیں ہوگی, جو ایف آئی آر میرٹ پر نہیں ہو سکتی وہ تفتیش کس طرح میرٹ پر ہوگی. پھر دوسری بات, ایک مشورہ دیا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب کی طرف سے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے اپنے جو تحقیقات ہیں مکمل کر لینی چاہیے. ہمیں حملہ آور کا گروپ کون سا تھا, ماسٹر مائنڈ کون ہے اس کے پیچھے, ابھی تک چیزوں کی نشاندہی نہیں ہو سکی, اور رپورٹس یہ ہیں کہ آپ پر دوبارہ بھی حملہ ہو سکتا ہے. اسی لیے سیکیورٹی رسک ہے آپ کا باہر جانا, اور اگر آپ کچھ دنوں کے لیے پہلے سے احتیاط ہو جائیں اور پھر اس کے بعد اسلام آباد میں باقاعدہ لانگ مارچ کا اعلان کریں اور آپ کی ٹیم جو ہے اس پر کام کرتی رہے. لیکن ابھی حالات اتنے سازگار نہیں ہیں کہ ہم فوری جو ہے وہ دوبارہ لانگ مارچ کر سکیں. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ آپ کے ارد گرد پولیس افسران کی وہ ٹیم موجود ہوگی جو نان کنٹروورشل ہے, اور جس طرح ہی آپ سے احتیاط ہوں گے آپ لانگ مارچ کا جو اعلان ہے وہ کر دیجئے گا. لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ اب جمعرات کو باقاعدہ لانگ مارچ کا اعلان کر دیا گیا ہے اور اس حوالے سے آگاہ بھی کر دیا گیا ہے. تو ویورز, سوالات کچھ انتہائی اہم یہ ہیں کہ پرویز الہی صاحب کی کوشش ہے کہ کسی صورت بھی پاکستان آرمی کے کسی بھی افسر کا نام اس ایف آئی آر میں نہ آئے, اور وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں اور مسلسل رابطوں میں ہیں خان صاحب سے بھی اور دوسری طرف بھی رابطوں میں ہیں کہ جناب یہ کچھ ہو گیا ہے اور یہ کچھ ہم نے ابھی تک اچیو کر لیا ہے. اب ویورز, ان حالات کے اندر خان صاحب کے پاس آپشنز کیا ہیں؟ عدالت جائیں اور عدالت سے آرڈرز لے کر آئیں, اور آرڈرز لینے کے بعد یہ معاملہ جو ہے بہت آسان ہو جائے گا اور پھر کسی کے اوپر یہ بات بھی نہیں آئے گی, چونکہ سپریم کورٹ پاکستان نے اس سے پہلے بھی جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب کا ایک بینچ تھا جس میں میں نے جس طرح بتایا کہ 35 افراد جو ہیں مسنگ پرسنز کا کیس تھا, اور اس میں ایک نائب صوبے دار کے اوپر جو ہے مقدمہ درج ہونا تھا, اور پھر سپریم کورٹ پاکستان نے ڈیفنس منسٹر اس وقت کے خواجہ آصف صاحب کو کہا اور پھر انہوں نے اس مقدمے کو درج کروایا. یعنی معاملات اتنے آسان نہیں ہیں, اتنے سادہ نہیں ہیں کہ کسی کا نام آپ ایف آئی آر میں ڈال دیں گے. ایس او پیز کیا ہیں, قانون کیا کہتا ہے, طاقتور کا قانون کیا کہتا ہے, اور غریب کا قانون کیا کہتا ہے, مظلوم کا قانون کیا کہتا ہے, اس میں بہت زیادہ پیچیدگیاں موجود ہیں, اور اس کا ذکر آج خان صاحب کی اپنی ٹیم نے بھی
ان کے سامنے اس ملاقات میں کیا جو مشاورت کی گئی تھی پرویز الہی صاحب کے جانے کے بعد۔ اب آپ کو بتا رہے چلیں کہ ایک خط لکھا گیا ہے، اور یہ خط عمران خان صاحب کی طرف سے لکھا گیا صدر پاکستان عارف الوی کو، اور انہوں نے یہ کہا کہ حملے کے ذمہ داروں کا محاسبہ کیا جائے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں، اور میں آپ کو منون یہ پڑھ دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا۔ ملک میں آئین اور قانون کے انحراف کی راہ روکنے کے لیے اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ جب سے تحریک انصاف کی حکومت کو گرایا گیا، قوم میری حقیقی آزادی کی پکار پر کھڑی ہو چکی ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں جھوٹے الزامات ہمارے اوپر لگا کر بلا جواز گرفتاریاں، حتیٰ کہ زیر حراست تشدد جیسے ہتھ کنڈے ہمارے اوپر استعمال کیے گئے۔ وزیر داخلہ سمیت 3 اعلیٰ شخصیات کا نام لے کر کہا کہ ان کا میرے قتل کا منصوبہ یہ بنا رہے تھے، اور یہ میرے علم میں آیا۔ گزشتہ ہفتہ مارچ کے دوران اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی گئی اور اللہ نے مجھے بچا لیا۔ عمران خان یہ بھی کہتے ہیں کہ بطور سربراہ ریاست اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر کے طور پر آپ سے التماس ہے کہ قومی سلامتی سے جڑے ان معاملات کا فوری نوٹس لیں، اپنی قیادت میں ذمہ داروں کے تعین کے لیے تحقیقات اور ان ذمہ داروں کا محاسبے کا اہتمام کیا جائے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے آرمی چیف اور DGISI کے مابین گفتگو میڈیا کو جاری کر کے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی دھجیاں اڑائی گئی۔ سنجیدہ ترین سوال پیدا ہوتا ہے کہ وزیراعظم کی محفوظ گفتگو پر نقب لگانے کا ذمہ دار کون ہے؟ وزیراعظم کی محفوظ لائن پر یہ نقب قومی سلامتی پر اعلیٰ ترین سطح کا حملہ ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں آگے بڑھنے سے پہلے، چونکہ DGISI کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ بھی تو راتوں کو مل کر کیا کہتے رہے، تو یہ ایک خفیہ گفتگو ہے جسے کسی صورت بھی پبلکلی نہیں رکھا جا سکتا تھا، جس کا خان صاحب نے جس طرف اشارہ دلوایا۔ پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ سائفر کا معاملہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے، اس میں واضح فیصلہ کیا گیا کہ یہ ہمارے اندرونی معاملات میں ناقابل قبول مداخلت ہے، اور شہباز شریف حکومت میں قومی سلامتی کے اجلاس میں اس اجلاس کی کارروائی فیصلوں کی توثیق کی، مگر 27 اکتوبر کو DGs نے مشترکہ پریس کانفرنس کی جس میں قومی سلامتی کمیٹی کے دونوں فیصلوں کے سے یکسر متضاد نقطہ نظر اپنایا۔ یہ بہت ہی بڑا سوال ہے جو عمران خان صاحب کی طرف سے اٹھایا گیا، کیونکہ جب پریس ریلیز جاری کی گئی ماضی میں، خان صاحب نے بتایا ان کی پریس ریلیز کے اندر لکھا ہوا تھا کہ کیا اتفاق کیا گیا اور کیا اتفاق نہیں کیا گیا، لیکن DGISI اور DGISPR اپنی پریس کانفرنس میں دوسرا نقطہ نظر جو ہے وہ پیش کرتے ہوئے نظر آئے، جس کا ذکر عمران خان صاحب کی طرف سے بھی کیا گیا۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ 2 افسران نے کیوں کر کھلے عام قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں کو جھٹلا سکتے ہیں۔ اس پریس کانفرنس سے جان بوجھ کر غلیظ بیانے کی تخلیق کی کوشش سنجیدہ ترین معاملہ ہے۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ 2 اہم ترین سوالات بھی جنم لیتے ہیں۔ اول یہ کہ ایجنسی کا سربراہ پریس کانفرنس سے مخاطب ہو کیسے سکتا ہے؟ 2 افسران کیسے سیاسی جماعت کے سربراہ کو نشانہ بنا سکتے ہیں؟ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ ISPR کے حدود کار کا دفاعی عسکری معاملات پر معلومات کے اجرا تک محدود کرنے کی ضرورت ہے۔ افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر کے طور پر آپ سے التماس ہے کہ آپ ISPR کی حدود کار کا تعین کے عمل کا آغاز کریں۔ ویورز، میری اطلاعات کے مطابق اب ہونے کیا جا رہا ہے، صدر عارف الوی صاحب جو ہے نا، وہ باقاعدہ طور پر یہ سوال کر سکتے ہیں آرمی چیف سے بھی اور ان تمام صاحبان سے بھی کہ آپ نے کس کے کہنے پر اور آپ نے جو آپ کا آئینی کردار تھا اس سے ہٹ کر آپ نے یہ پریس کانفرنس کیوں کی؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے یہ کہا گیا تھا کہ ہم پرائم منسٹر آف پاکستان کو بتا کر آئے ہیں، آپ کو یاد ہو یہ ان کے علم میں ہے، اور پھر شہباز شریف نے بھی کہا کہ میرے علم میں تھا کہ یہ پریس کانفرنس دونوں صاحب جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں آرم فورسز کا آرٹیکل 243 بڑا واضح ہے کہ ان کا کمانڈر ان چیف صدر پاکستان ہوتا ہے، اور پھر یہ سوال ان سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے کس کے کہنے پر یہ سب کچھ کیا، اور یہ سوال میری اطلاعات کے مطابق باقاعدہ پوچھا جائے گا اس خط کے بعد کہ اپنی پوزیشن کو واضح کیا جائے، اور یہ خط انتہائی اہم ہوگا کیونکہ ایسی پریس کانفرنس کا ہونا اور اس کے بعد عمران خان پر حملے، یہ معاملات اتنے سادہ نہیں ہیں جتنے ہمیں ہمارے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں۔ اس ملک کا المیہ ویورز یہ ہے کہ 5واں روز عمران خان پر مقدمہ درج نہیں ہو سکا۔ میں اور آپ اور بہت سارے ہمارے دوست جو ہیں اس چیز کو جسٹیفائی کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ کس کا نام FIR میں درج ہو سکتا ہے، کس کا نام FIR میں درج نہیں ہو سکتا، یعنی چیزوں کو الجھایا جا رہا ہے، چیزیں کلیئر ہونے نہیں دی جا رہی۔ لیکن آئین، قانون، لا آف دا لینڈ بڑا واضح ہے کہ یہاں پر طاقتور کا جو قانون ہے کے لیے قانون مختلف ہے، اور آپ اور میرے جیسے لوگوں کے لیے جو قانون ہے وہ بہت ہی مختلف ہے۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان اگر واضح احکامات جاری کر دے کہ جناب
تیسرا نام بھی اس میں شامل کیا جائے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت بھی عمران خان کے خلاف جن لوگوں نے کام کیا انویسٹیگیشن سے نہیں روک سکتی۔ ہاں، اس کے بعد بہت ساری پیچیدگیاں ضرور شروع ہوں گی، چونکہ جن لوگوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے ان سے یہ بھی پوچھا جائے گا کہ جناب آپ نے یہ سب کچھ کیا، وہ کہے گا میں نے نہیں کیا۔ پھر یہ پوچھا جائے گا کہ آپ کے پیچھے کون ہے۔ پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ اس شخص کو کیا پڑی تھی کہ وہ اپنے طور پر یہ فیصلہ کر لے کہ اس نے عمران خان پر حملہ کروانا ہے یا کسی سازش میں ملوث ہونے کے، جس طرح خان صاحب بات کر رہے ہیں۔ چونکہ سوال یہاں پہ اٹھتا ہے کہ اس نے کس کے کہنے پر، پیچھے اس کے کون ہے جو حکم کو مانتا ہے اور پھر یہ سب کچھ کیا جاتا ہے۔ اس پر بہت سارے شواہد ریکارڈ پر لانے پڑیں گے، اور اگر یہ انویسٹیگیشن جیسا آرمی قوانین یہ کہتے ہیں کہ ان کی اپنی انٹرنل انویسٹیگیشن ہوگی، تو پنجابی میں ایک جملہ ہے نا کہ پھر تک تسی بھول جاؤ کہ کچھ ہو سکے گا۔ تو ویورز، یہ ہے طاقتور کا قانون جو ہمیں اس وقت یرغمال بنا کر پوری قوم کو بیٹھا ہوا ہے۔ ریکمنڈ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے